بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، میں ہوں آپ کا بھائی سجاد سپرا مدینہ منورہ سے. ماشاءاللہ ابھی حرم جا رہے ہیں اور یہ ویڈیو جو ہے بہت پیاری ویڈیو ہے، آخر تک واچ کیجئے گا. ابھی جو ہے آج جو آپ کو مسجد بلال کی اذان سناتے ہیں مؤذن کی، اور راستے کا بھی مناظر دکھاتے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ مسجد نبی میں جا کے مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں انشاءاللہ جائیں گے، درود و سلام عرض کریں گے انشاءاللہ. جیسے ہی مولا کائنات کی آمد کا، میلاد کا دن قریب آ رہے ہیں، ماشاءاللہ حجاج اکرام جو ہیں، حرم نبی کا مناظر جو ہے بہت ہی خوبصورت ہے. ماشاءاللہ آپ کو انشاءاللہ حرم میں جا کے مناظر دکھاتے ہیں. اذان سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ماشاءاللہ یہ مؤذن تھے مسجد بلال میں، جن کی آپ لوگوں نے اذان سنی ہے. ماشاءاللہ بہت پیاری اذان ہے. اور ابھی حرم کے اندر پہنچ گئے ہیں، وہاں مولا کائنات کے دربار میں سلام اور درود عرض کرتے ہیں، اور سب بہن بھائی مل کے مولا کائنات کے دربار میں سلام عرض کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علیکم مجدد الحسنین، الصلاۃ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، ماشاءاللہ امید ہے کہ آپ لوگوں نے بھی مولا کائنات کے در پہ درود و سلام اور اپنی اپنی دعائیں، اپنی اپنی حاجات مانگی ہوں گی. رب الکائنات آپ لوگوں کے تمام حاجات منظور و مقبول فرمائے، اور ہم بھی اور سب بہن بھائی مل کے مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ کے دربار میں دعائیں مانگتے ہیں، حاجات مانگتے ہیں. رب الکائنات انشاءاللہ
ہماری حاجات منظور فرمائیں گے، جھولیاں بھر کے انشاءاللہ سب لوگ جائیں گے انشاءاللہ. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا کریم، یا جبار یا غفار، یا ستار الایوب اللہ، یا کائنات کا خالق مالک اللہ. جو مسلمان بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرما، تنگ رزق ہیں ان کے رزق میں وسعت عطا فرما، بیمار ہیں میرے مولا ان کو امام سجاد علیہ السلام کی بیماری کا واسطہ، میرے مولا ان کو شفا کاملہ عطا فرما. یا رب الکائنات میرے جتنے ویورز ہیں، میرے سب کریبر ہیں، ویڈیو واچ کرنے والے ہیں، یا رب الکائنات تیرے نبی کے روضہ کا دیدار اس ویڈیو لنک کے ذریعے کرتے ہیں، یا رب الکائنات ان کے تمام حاجات منظور مقبول فرما. جن بھائیوں بہنوں نے میرے ذمہ دعا لگائی ہیں، رب الکائنات ان کی تمام حاجات منظور مقبول فرما. انڈیا سے ہیں میرے مولا نعت نبی سرکار، ان کا چینل ہے، رب الکائنات ان کی تمام حاجات منظور مقبول فرما. پاکستان سے سیما بڑے اچھے ہیں، رب الکائنات ان کی تمام حاجات منظور مقبول فرما، ان کی بہن کو شفا کاملہ عطا فرما. یا رب الکائنات اپنے حبیب کے صدقے میرے مولا، سخاوت بھائی ہیں انڈیا سے میرے مولا، ان کی تمام حاجات منظور مقبول فرما. اور یا رب الکائنات امتیاز بھائی ہیں انڈیا سے، رب الکائنات ان کی تمام حاجات منظور مقبول فرما. محبوب علی ہیں اور شوکت بھائی ہیں، رب الکائنات ان کی تمام حاجات منظور مقبول فرما. عرشیہ فاطمہ ہیں، رب الکائنات ان کی تمام حاجات منظور مقبول فرما. کنیج فاطمہ ہیں، رب الکائنات ان کی تمام حاجات، دلی حاجات جتنی ہیں میرے مولا منظور مقبول فرما. یا رب الکائنات ایک بہن ہے، سبسکرائبر ہیں، شمع فردوس میرے مولا، ان کی تمام حاجات منظور مقبول فرما. وہ بیمار ہیں یا تنگ رزق ہیں، مجبور ہیں، رب الکائنات ان کی تمام مشکلات آسان فرما. اور ڈاکٹر زبیر بھائی ہیں سومرو پاکستان سے، رب الکائنات ان کی شفا کاملہ عطا فرما. اور بھی جتنے بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرما. یا رب الکائنات سخاوت بھائی ہیں، رب الکائنات ان کے تمام حاجات منظور مقبول فرما. تمام مسلمانوں کو مدینہ کی زیارت کرا میرے مولا، اپنے حبیب کے صدقے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف فرما. یا رب الکائنات تمام حاجات منظور مقبول فرما. یا رب الکائنات اپنے حبیب کے صدقے جو مسلمان میرے مولا دلی خواہشات رکھتے ہیں، ان کی حاجات منظور مقبول فرما. آخر میں آپ کے بھائی کی ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کو شیئر کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو آل پہ کلک کر دیں، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ بھائیوں بہنوں دوستوں تک پہنچتا رہے، اور آپ لوگوں کا اور ہمارا اس آپ کے چینل کے توسط سے ایک دوسرے کے ساتھ انشاءاللہ رابطہ رہے گا. پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.